ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے ارشاد بھائی، یہ معلوم یہ کرنا چاہتے ہیں کہ ناخون کو رات میں کاٹنا یہ جائز ہے یا ناجائز ہے؟ بہت ساری ویڈیو انہوں نے دیکھی ہیں کہ جہاں لکھا ہوتا ہے کہ ناخون کو رات میں کاٹنا کیوں حرام ہے۔ دیکھیں، ناخون کے کاٹنے کے تعلق سے ایک ضعیف حدیث ہے کہ جو بدھوار والے دن ناخون کے کاٹنا یہ منع ہے، یعنی یہ کہ خاص ویڈنسڈے کو ناخون کاٹنے کی عادت نہیں بنانی چاہیے، اس سے جسم پہ سفید داغ جس کو کوڑ یا پرس بولتے ہیں تو اس کے ہونے کا اندیشہ رہتا ہے۔ لہٰذا یہ کہ ایسی صورت میں خاص بدھ کے دن ہی ناخون تراشنا جان بوجھ کر تو اس سے پرہیز کرنا چاہیے، اس سے جو ہے وہ آدمی اس بیماری میں، سفید داغ کی بیماری میں مبتلا ہوتا ہے۔ بدھ کے علاوہ آپ کسی دن بھی کاٹنا چاہیں، مثلا یہ کہ جمعہ کے دن کاٹیں یا ہفتے اتوار کے دن کاٹیں تو تمام صورتوں میں جائز ہے، بدھ کو نہیں کاٹ سکتے۔ اور رہا دن کا یا رات کا مسئلہ، تو اس میں کوئی بھی قید نہیں ہے، آپ صبح میں کاٹیں یا شام میں کاٹیں، یعنی دن میں کاٹیں یا رات میں کاٹیں، تمام صورتوں میں یہ جائز ہے، حرام یا ناجائز کسی بھی صورت میں نہیں ہے۔ اسی طریقے سے اگر کسی شخص کو، اور یہ بدھ والے دن بھی کاٹنا ناجائز نہیں ہے، اگر کوئی شخص کاٹے گا تو اس کے لیے یہ کاٹنا بھی جائز ہے، یعنی یہ جو حدیث ہے اس سے ایسا کوئی احکام نہیں اخذ کیا جائے گا کہ وہ ناخن کاٹنا بدھ کو حرام ہو جائے گا۔ لہٰذا جائز تو اس صورت میں بھی ہے، مگر یہ کہ پرہیز اس سے کرنا چاہیے۔ اگر ایسا معاملہ ہے کہ کسی نے 39 دن سے ناخون نہیں کاٹے، اب یہ بدھ والا دن ہی اس کے لیے 40واں دن ہے، تو پھر کیونکہ 40 دن سے زیادہ اس کو بڑھانا یہ ناجائز اور گناہ ہوتا ہے، اور اس کی عادت بنا لینا گناہ کبیرہ بھی ہے، تو ایسی صورت میں کرنا یہ چاہیے کہ بدھ کا دن بھی ہو تو پھر ناخون کو کاٹ لینا چاہیے۔ اور سب سے بہتر طریقہ یہ ہے کہ ہر جمعے کو، یعنی ہر ہفتے کو ناخون تراش لیا کریں، اور اس میں چاہے دن ہو یا رات ہو اس میں اختیار بھی ہے۔ تو اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے یا کوئی ایڈمن کہتا ہے کہ رات میں ناخن کاٹنا ناجائز ہے، یا حضرت علی نے فرمایا ناخن کاٹنا رات میں کیوں حرام ہے، تو یہ سب صورتیں انہی ایڈمن صاحب سے یا انہی علامہ صاحب سے آپ معلوم کریں چینل پہ کہ ناجائز اور حرام کس طرح ہے، ورنہ یہ کہ اگر رات میں بھی کاٹیں گے تو حرج نہیں ہے، اور بدھ والے دن بھی کاٹیں گے تو جائز ہے، مگر بدھ والے دن خاص کاٹنے سے بچنا چاہیے۔ اور ناخن کاٹنے کے بارے میں میں ایک ویڈیو پہلے بھی بنا چکا ہوں، ہو سکتا ہے ویڈیو ختم ہونے کے اینڈ اسکرین میں آپ کو دکھ جائے، یا پھر آپ کو چینل کی پلے لسٹ میں جا کر اس کو دیکھ لیں ایک مرتبہ، اس میں ناخن کاٹنے کے تعلق سے جو ہے ویڈیو ایک پہلے چینل کے اوپر موجود ہے۔ پتھر میں حسن لالے پرنوار